سر اصل میں ہم کلچر اس لیے مناتے ہیں کہ ہم ایک زندہ قوم ہیں اور ہم اپنے قوم کو زندہ کرنے کے لیے یہ دن مناتے ہیں. تو وہ قوم ہے یہ دن مناتے ہیں جو زندہ ہے. تو الحمدللہ ہم بلوچ ہے اور ہم زندہ قوم ہیں, تو یہ دن ہم اسی لیے مناتے ہیں. سر اس میں ابھی اس وقت ہم بلوچ یونیورسٹی کے ایکسپو میں ہیں جس میں مختلف اسٹال لگے ہوئے, جس میں بلوچی دستار ہے, بکس, اور اس کے علاوہ بلوچی چوٹ وغیرہ جتنی بلوچی چیز کی ریلیٹیو چیزیں, بکس وغیرہ یہ سب یہاں پہ اویلیبل ہے. مطلب ہم لوگ انجوائے کر رہے ہیں آج بلوچ کلچر ڈے, ٹھیک ہے, ہم لوگ انجوائے کر رہے ہیں. ہمارے بھائی سے انٹرویو لے یعقوب جان, بالکل ہم لوگ انجوائے کر رہے ہیں. آج 2 مارچ ہے, ہم لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں. یہاں پہ بلوچستان یونیورسٹی پہ ہیں, ہم لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں. سر چونکہ 2 مارچ ہمارا بلوچ کلچر ڈے ہے, ہم اسے انتہائی فخر کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں. بلوچ کلچر ڈے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف ہم ڈریسنگ کریں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم پوری دنیا کو ایک میسج دیتے ہیں کہ بلوچ بھی ایک کلچر ہے, بلوچ بھی ایک قبیلہ ہے جو کہ اپنی خوبصورت روایت ثقافت کے ساتھ اپنی کلچر سیلیبریٹ کرتا ہے. ہمارے کلچر میں ماشاءاللہ بہت سی کوالٹیز ہے, چیزیں ہیں, جیسا کہ ہمارے روایتی کانے ہیں اور ہمارے بلوچی امبرائڈریز ہے, اس کے ساتھ ساتھ بلوچی ڈریسنگز, بلوچی چوٹ, دستار, ہر چیز, بلوچی کانے, یہ سب ہمارے بلوچی بلوچ کلچر ڈے کو ہم ریپریزنٹ کرتے ہیں. اور ہم پوری دنیا کو ایک پیغام بھی دیتے ہیں اس کلچر کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے کہ بلوچ ایک قوم ہے. اس کے علاوہ بلوچ کلچر ڈے پاکستان کے علاوہ اور بھی ملکوں میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے, جیسا کہ مسقط, کویت, ایران, قطر, سعودی عربیہ اور مسلم ممالک میں سیلیبریٹ کرتا ہے. اور ہم یہ فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہم اپنے بلوچ کلچر ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. بالکل, میں تو تمام قبائل اور تمام نوجوان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے کلچر کو بالکل ہر پلیٹ فارم پہ آپ ریپریزنٹ کریں, کیونکہ ہماری کلچر ہی ہماری پہچان ہے. اگر ہم اپنے کلچر کو ریپریزنٹ کریں گے ڈیفینیٹلی ہم آگے ایک دنیا کو پیغام دے سکیں گے کہ بھائی ایک قبیلہ ہے, قوم ہے. ادروائز انسان کی پہچان اس کی کلچر سے ہوتے ہیں. تھینک یو.